السلام علیکم. دنیا جے ست عظیم دریان بابت کچھ اہم بیان. دریائے نیل جن کے انگلش میں نائل ریور بھی چبو آئے. دریائے نیل دنیا جو ڈگھے میں ڈگھو دریا ہے. ہی دریا وکٹوریا ڈنڈھ میں نکری 6650 کلومیٹر جو سفر طے کرے میڈیٹرینین سمنڈ میں چھوڑ کندو آئے. دریائے نیل لگ بھگ 10 مختلف ملکن میں گزرندو آئے جن میں مصر، برونڈائے، ایتھوپیا، یوگینڈا، سوڈان، ڈکھن افریقہ وغیرہ شامل ہیں. اچھو نیل، نیرو نیل اور اتبارا دریائے نیل جا ٹے اہم معاون دریائی حصہ ہیں. دریائے نیل زراعت کے سیراب کرنے سے گڈو گڈ واپار کے رستے طور پر استعمال تھو ہے. یہ دریا ڈکھن کا اتر طرف وہد ہے. امیزون ریور دریائے نیل کا پوئے دریائے امیزون دنیا جو بیو نمبر ڈگھو دریا ہے. یہ دریا ویکر پانی کے مقدار کے حوالے کا دریائے نیل کا بھی وڈو دریا ہے. دریائے امیزون 6400 کلومیٹر جو سفر طے کرے اٹلانٹک سمنڈ میں چھوڑ کندو ہے. ان دریا میں پانی جو ذریعہ ایپیورمک ندی مسمی پیک ہے. دریائے امیزون دکھن امریکہ کے لگ بھگ 9 مختلف ملکن میں گزرند ہے جن میں پیرو، ایکوڈر، کولمبیا، برازیل وغیرہ شامل ہیں. یہ دریا اولہ کا اوبھر طرف وہد ہے. یینگسی ایشیا جو وڈے میں وڈو دنیا جو ٹیوں نمبر وڈو دریا ہے. ہی دریا چین میں آئے. ان کی ٹوٹل ڈریگ 6300 کلومیٹر ہے. یہ دریا جری ہلس میں نکری ایسٹ چائنا سمنڈ میں چھوڑ کندو ہے. یہ دریا ایک لحاظ کا دنیا جو وڈے میں وڈو دریا ہے چھو تو ان جو سمورو پانی ایک ہی ملک میں وہد ہے. مسیسپی مسوری امریکہ جو وڈے میں وڈو دنیا جو چوتھوں نمبر وڈو دریا ہے. ان دریا کی ٹوٹل ڈریگ 6275 کلومیٹر ہے. یہ دریا 98.5% امریکہ میں 1.5% کینیڈا میں وہدو ہے. مسیسپی جو پانی لیک ٹاسکا میں آئی ہے. ان دریا جو چھوڑ گلف آف میکسیکو میں تھو ہے. مسیسپی دریا لگ بھگ امریکہ کی 32 ریاستوں میں گزرند ہے. یینسی انگارا دریا سائبیریا کے اولہندے ابھرندے بنی حصن کے تقسیم کندے ایک لائن کی شکل میں وہدو ہے. یہ دریا دنیا جو 5 نمبر وڈے میں وڈو دریا ہے. ان کی ٹوٹل ڈریگ 5500 کلومیٹر ہے. یہ دریا روس میں وہد ہے. انگارا دریا کے پانی جو ذریعہ بیکل ڈنڈ ہے. انگارا دریا یینسی دریا میں چھوڑ کندو ہے. یینسی دریا منگولیا میں نکری روس میں گزرندے کارا سمنڈ کے یینسی گلف میں چھوڑ کندو ہے. یہ دریا 90% روس میں 10% منگولیا میں وہد ہے. یلو ریور یلو چین جو بیو نمبر وڈو دنیا جو 6 نمبر وڈو دریا ہے. یلو دریا بین ہر ماؤنٹین میں نکری 5464 کلومیٹر جو سفر طے کرے بوہائی سمنڈ میں چھوڑ کندو ہے. یہ دریا چین کے لگ بھگ 9 صوبن میں وہد ہے. آپ ایٹش ریور دنیا جو 7 نمبر وڈو دریا ہے. ایٹش روس، کازکستان چین میں وہد ہے. ان کے پانی جو ذریعہ الٹائی جبل ہیں. ہی دریا آب دریا میں چھوڑ کندو ہے. ان دریا کی ڈریگ 4248 کلومیٹر ہے. آب دریا روس کے سائبیریا والے علاقے میں وہد ہے. آب جو چھوڑ کارا سمنڈ کے آب گلف میں تھو ہے. آب دریا کی ٹوٹل ڈریگ 3700 کلومیٹر ہے. جگہ تمہیں لگے تو یہ ویڈیو جان مہیا کرا ہے تو اسان جو چینل سبسکرائب کندا گھنٹی والے بٹن کے ضرور دبائی تو جی ایندڑ ویڈیوز بابت اواں کے خبر پیجی سکے.